أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جادو کا بیان، باب ما جاء في السحر. السحر الله يكفي ان شاء الله السحر. نعم، الله تعالى فرمایا کہ ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الاخره من خلاق، اور وہ خوب جانتے تھے کہ اسے حاصل کرنے والے کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں ہے. نیز فرمایا یؤمنون بالجبت والطاغوت، وہ بتوں اور شیطان کو مانتے ہیں. عمر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جبت جادو اور طاغوت شیطان ہے. جابر رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ طاغوت وہ کاہن ہے جن پر شیطان اترتا تھا، اور ہر محلے کا الگ الگ کاہن ہوتا تھا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 7 مہلک کاموں سے بچ کر رہو. صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ، وہ 7 کام کون ہیں؟ آپ نے فرمایا اللہ کے ساتھ شرک کرنا، جادو کرنا، کسی کو نہ حق قتل کرنا، سود خوری، یتیم کا مال کھانا، کفار سے مقابلے کے دن پیٹ پھیر کر بھاگ جانا، پاک دامن اور عفیف اہل ایمان عورتوں پر تہمت لگانا. جندب رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ جادوگر کی سزا یہ ہے کہ اسے تلوار سے قتل کر دیا جائے. اور اسے ترمذی نے ذکر کیا ہے اور یہ بھی کہا ہے کہ درست بات اس کا موقوف ہونا ہے. اور بجالہ بن عبدہ رحمہ اللہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ نے لکھا کہ ہر جادوگر مرد اور عورت کو قتل کر دو، تو ہم نے 3 جادوگرنیوں کو قتل کیا. اور حفصہ رضی اللہ عنہ سے ثابت ہے، انہوں نے اپنی لونڈی کو قتل کرنے کا حکم دیا جس نے ان پر جادو کر دیا تھا، چنانچہ اسے قتل کر دیا گیا. اسی طرح حضرت جندب سے مروی ہے، ایسا ہی ایک واقعہ منقول ہے، امام احمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جادوگروں کو قتل کرنا 3 صحابہ سے ثابت ہے. ما علاقة السحر بكتاب التوحيد؟ کتاب التوحید سے جادو کا کیا تعلق ہے؟ علاقته ان السحر ضد التوحید. اس کا تعلق یہ ہے کہ جادو توحید کی ضد ہے، اس کا اپوزٹ ہے. من جهة ان الساحر لا يكون ساحر الا بعد ان يكفر. اس لیے اس طرح سے کہ جادوگر جادو کا عمل کفر کیے بغیر کر ہی نہیں سکتا. 2 نمبر 2، لابد ان يقع في التوسل والاستعانة والتقرب الى الشياطين. دوسری چیز کی جادو کرنے کے لیے شیطان سے مدد حاصل کرنا، اس سے فریاد کرنا اور اس سے قربت اختیار کرنا ضروری ہے. 3 نمبر 3، من جهة ادعاء علم الغيب. تیسری چیز کہ جادوگر غیب کے علم کا دعویٰ کرتا ہے. اذن السحر قائم على هذه الكفريات. معلوم یہ ہوا کہ جادو ان 3 کفریہ چیزوں پر قائم ہے. وهو علم، اور جادو ایک علم ہے. ومعلم، اس کا ایک سکھانے والا ہے. ومتعلم، اور اس کا سیکھنے والا ہوتا ہے. وهو علم حقیقی، اور یہ ایک حقیقی علم ہے. ولكن هؤلاء كلهم ملعين، علم ملعون ومعلم ملعون ومتعلم ملعون. لیکن یہ ایسا حقیقی علم ہے جس علم پر لعنت ہے، جس کا سیکھنے والا ملعون ہے، جس کا سکھانے والا ملعون ہے. فلعنة الله على هذا العلم وعلى معلمه وعلى متعلم. اللہ کی لعنت اس علم پر، اس کے معلم پر اور اس کے متعلم پر. علم خبیث فاجر، انتہائی گندا اور برا علم ہے. وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من احد الا باذن الله. اللہ تعالی نے اس آیت میں فرمایا کہ
جادوگروں کو جب جادو سکھانے کا وہ فرشتے اللہ کے آئے تو کہتے کہ دیکھو ہم ایک آزمائش ہیں، یہ کفر ہے، مت سیکھو، تو وہ سیکھتے اور میاں بیوی میں جدائی کر ڈالتے تھے، اور واضح ہے کہ اللہ کے اذن اور اجازت کے بغیر کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. ولا يتعلم ويعلم الا بعد ان يكفر بالله. جادو ایسا عمل ہے جس کو اللہ کے ساتھ کفر کیے بغیر نہیں سیکھ سکتا بندہ. حتى ان الذين يعلمونه يقولون اترك دين الاسلام. یہاں تک کہ جو جادو سکھاتے ہیں وہ سیکھنے والے سے کہیں گے کہ دین اسلام کو ترک کر دو. ما الدلیل؟ اس کی دلیل الآیہ. یہی آیت ہے. وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر. تو سکھانے والے کہتے تھے کہ دیکھو تم کفر مت کرو، مت سیکھو جادو، ہم تو ایک آزمائش ہے تمہارے لیے. گویا سیکھنا کفر ہوا. فیقول کفرت. تو وہ کہتے کہ فیمتحنون حتی یکون صادق. ان کا امتحان لیتے کہ یہ سچے ہیں یا جھوٹے. مما سمعنا من امتحاناتهم. ان کے امتحانات کے بارے میں جو ہم نے سنا ہے. سب اللہ والرسول. پہلا جو جادو سکھانے والا اپنے شاگرد سے کہتا ہے کہ تم اللہ اور اس کے رسول کو گالی دو. بول علی القرآن. قرآن کے اوپر پیشاب کرو. حتی یثبت انہ فعلا کافر. تاکہ اس کو یقین ہو جائے جادو سکھانے والے کو کہ یہ آدمی کافر ہے. فیتقرب لہم یذبح لہم ذبیحہ. اور اس کے بعد پھر ان کی قربت کے لیے جانور ذبح کرتا ہے. فاستعبدوہ. اور اس طرح سے وہ اس تقرب کے ذریعے عبادت کرتا ہے. فاصبح عبدا لهم لا عبدا لله. تو اب وہ ان کا بندہ ہو گیا کیونکہ ان کا تقرب چاہتا ہے، اللہ کا بندہ نہیں ہوا. فيحققون له اشياء. اور پھر کچھ چیزیں اس کے سامنے لائی جاتی ہیں. فينال بها دنيا وجاه. اب اس کے ذریعے جو چیزیں اسے ملتی ہیں کہ دنیا مل گئی اور دنیا میں کوئی عہدہ اور منصب مل گیا. فباع آخرته بدنيا. تو ایسا شخص جادو سیکھنے سکھانے والا اپنی دنیا کے مقابلے میں آخرت کو بیچ دیتا ہے. بئس لمثل هؤلاء. کتنے برے لوگ ہیں یہ. ولا يجوز الذهاب اليه. جادوگروں کے پاس جانا جائز نہیں ہے. فهذا الجبت والطاغوت الشحر والشعوذة. تو جبت اور طاغوت یہی ہیں، جادوگر اور شیاطین. السبع الموبقات التي توبق صاحبها في النار ذكر منها السحر رقم 2. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 7 ایسی چیزیں جن کو کرنے سے بندہ ہلاک ہو جاتا ہے، 7 مہلک چیزیں، ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے نمبر پر جادو کو رکھا ہے. هنا افردها مع انها تدخل في الاول ولكن لخطورتها افردها. آپ نے جادو کو، جادو شرک ہے لیکن اس کی خطرناکی کی وجہ سے شرک کے بعد الگ سے اس کو بیان کیا ہے. وبين عقوبته. اذا السحر كفر، تعلمه كفر، الساحر كافر، معلم السحر كافر. ما حكمه؟ ضربة بالسيف، هذا قضاء. اب جادوگر جو جادو سیکھتا ہے کفر سے جڑ جاتا ہے، شرک سے متعلق ہو جاتا ہے، اور اللہ کی نافرمانی اور تمام قسم کے شیطانی کاموں سے اس کا واسطہ اور اس کا رابطہ مضبوط ہو جاتا ہے. فأمر عمر عماله في الأقاليم أن يقتلوا كل ساحر وساحرة. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا تھا اس زمانے میں کہ جو بھی جادو کرے جادوگر کو قتل کر دو. وأيضا حفصة أمرت بقتل جاريتها. حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کے پاس ایک لونڈی تھی جو جادوگرنی تھی، اس کے قتل کا حکم دیا تھا. وكذا جندب وقال أحمد صح عن 3. اور اسی طرح جندب بن جنادہ کے بارے میں ہے کہ انہوں نے جادوگر کے قتل کا ذکر کیا، اور امام احمد سے 3 جادوگروں کے قتل کا ذکر وارد ہے. فالسحر قدیم. یعنی جادو ایک پرانی چیز ہے. قدیم قدیم. بہت پرانا عمل ہے. قبل فرعون. فرعون کے پہلے سے جادوگری چل رہی ہے. وَإِن كَانْ فِي عَهْدْ فِرْعُونَ السَّحَرَ كَثِيرٌ. جبکہ فرعون کے زمانے میں جادوگر بہت زیادہ تھے. وَلِذَلِكَ السَّحَرَ يُسَمُّونَ سِحِرْ فِرْعُونِ. اسی لیے جادوگروں کے پاس بات جادو کہیں گے، یہ فرعون والا جادو ہے.
والهند مشتهرة بالسحر والسحر. اور ہندوستان جادوگری کے معاملے میں بڑا مشہور ملک ہے. لا يتمكننا من احد. لیکن اس میں لا يتمكنون من احد تعلق بامر الله ومن ترك امر الله اوكل الى نفسه. لیکن اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے جادوگروں کی. تعلق باللہ جس کا مضبوط ہوگا اسی کے لیے دوام اور پائیداری ہے اور جادوگر ختم ہو جائے گا. آیت الکرسی من قرأها لا يستطيعها. جو شخص پابندی سے آیت الکرسی پڑھے گا اسے جادو نہیں نقصان پہنچائے گا. خواتیم سورۃ البقرہ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون الى آخر الآیات کفتاہ. سورہ بقرہ کے آخری کی چند آیتیں یہ چیزیں بھی کافی ہیں جادوگر نہیں نقصان پہنچا سکے گا اس کے پڑھنے والے کو. قل اعوذ برب فلق قل اعوذ برب الناس قل هو الله احد معوذات. سورہ فلق سورہ ناس قل واللہ احد اور یہ معوذات پڑھنے والے کو بھی جادوگر نقصان نہیں پہنچا سکے گا. سورۃ البقرہ لا تستطيعها البطلہ. سورہ بقرہ يقال البطلہ اي مشعوذين والسحرہ. سورہ بقرہ کا مطلب یہی کہ شیاطین اور جادوگروں سے ایک طرح سے بچانے والی سورہ ہو گئی. ان تحصنت حفظك الله ان سكرت ابواب القلعه لم يدخل احد وان تركت الابواب مفتوحه اگر آپ الشياطين والجن والحسد والعين وكل شيء. حصن نفسك حصن احفظ الله يحفظك. اپنے قلعے یا محل کا دروازہ بند کر دیں گے تو کوئی داخل نہیں ہوگا. آپ دروازہ کھلا رکھیں گے اسی وقت کوئی آ سکے گا. تو آپ ان صورتوں کے پڑھ کر کے گویا کہ جادوگروں کے اور شیطانوں کے آنے کا دروازہ بند کر دیتے ہیں اور ایسا کیا کیجئے. قبل مدہ بسیطہ فی المملکہ قتلوا سحرہ منها ساحرہ كانت فی مکہ قتلوها حدا. کچھ پہلے سعودیہ میں مکہ میں جادوگروں کو قتل کیا گیا تھا ان کی حد میں. ریاض میں بھی قتل کیا گیا تھا. موجود زمن الصح زوجة الرسول صلى الله عليه وسلم في بيتها ساحرة. تو جادو تو پہلے سے موجود ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں جادو تھا. احذروا من هؤلاء. اس لیے ایسے لوگوں سے بچو اور ڈرو دور رہو ان لوگوں سے. غالبا ياتون القرى. جادوگر عام طور سے دیہاتوں اور بستیوں میں آتے ہیں. لان الجهل كثير. کیونکہ وہاں جہالت زیادہ ہوتی ہے. وبضاعتهم النسوان. اور ان کا اصل شکار عورتیں ہوتی ہیں. اکثر ما یاتی للسحره النساء. جادوگر زیادہ تر عورتوں کے پاس آتی ہیں. صرف او عطف یعنی یا تو ان کو اپنی طرف موڑ لیں گے یا پھر وہ مخالف بنا دیں گے. تبغض فلانا فی فلان او تحب فلان لفلانا یعنی کسی سے محبت کرنے والا بنائیں گے یا کسی کا دشمن بنا دیں گے. کل هذا شرك. سب ایسے سارے اعمال شرک کے ہیں. ويظهرون على انفسهم على انفسهم لباس الصالح. اور وہ ظاہر میں جو لباس پہنتے ہیں وہ یہ بتانا چاہیں گے کہ ہم نیک لوگوں کا لباس پہنے ہیں نیک ہیں. او طبیب شعبی یا پھر جڑی بوٹی والے طبیب کے جڑی بوٹی والے ڈاکٹر کے روپ میں آتے ہیں. او طبیب اعشاب یا پھر جو طبیب اعشاب جو دوائیں بنائی جاتی ہیں جڑی بوٹیوں سے ان ڈاکٹروں کے روپ میں آئیں گے یا اور جو دواؤں کی قسم ہے ان کے روپ میں علاج کے روپ میں آئیں گے. او شیخ روحانی یا روحانی علاج کے نام پہ روحانی طبیب بن کر کے آئیں گے. او شیخ رقیہ یا پھر جھاڑ پھونک کرنے والوں کا ڈھونگ رچ کر کے آئیں گے. لماذا لا یکتب علی بابہ انا الساحر فلان. ایسا کیوں نہیں یہ کرتے کہ اپنے دروازے پہ لکھ دیں کہ میں فلاں جادوگر ہوں. انا المشعوذ فلان میں فلاں شیطان ہوں. انا الكاهن فلان میں فلاں کاہن ہوں. انا الدجال فلان میں فلاں دجال ہوں. هذه حقیقت یہی تو ان کا حقیقی تعارف ہے. لو كتب كذا ما اتى اليه الناس. اگر اس طرح لکھتے اپنا حقیقی تعارف تو کوئی ان کے پاس نہیں آئے گا. علاماتهم ان کی چند نشانیاں. مسمک جب وہ آئیں گے تو پوچھیں گے تمہارا نام کیا ہے. مسمک پھر پوچھیں گے تمہاری ماں کا نام کیا ہے. فی ای برج ولدت جو ستارہ تھا کس ستارے میں تم پیدا ہوئے. لماذا یہ سب فالتو سوال کیوں کرتے ہیں. حتی رکب الطلاسم علی هذا تاکہ ان کے ذریعے تم کو تشویش میں مبتلا کرے.
لماذا لم يقول ما اسم أبوك؟ كيو والد کا نام کیوں نہیں پوچھتے؟ لأنك عنده ابن زنا. اس لیے کہ ان کے پاس ولد الزنا بھی ہیں. فلا يهتم بأبوك ويثق أنت ابن فلانة. نعم. أما أبوك فأنت عنده ابن زنا. تخويل للناس. اس لیے کہ ان کے ہاں بدکاری زناکاری عام ہے. وهذا للأسف منتشر عند بعض الناس. تو وہ باپ کا نام نہیں پوچھیں گے، انہیں پتا ہے کہ کس کا باپ کون ہے. ماں کا پوچھیں گے کہ ماں کا نام بتاؤ، کس کے بیٹے ہو. حتى في الأضحية بعضهم فلان ابن فلانة. غلط. يدعون يوم القيامة بأسمائهم وأسماء آبائهم. هذه غدر يوضع لواء عند است القادر فيقال هذه غدرة فلان ابن فلان. هذا يوم القيامة. قربانی میں بھی بعض لوگ جانور کا ذبح کریں گے تو قربانی کرنے والا بن فلان کی جگہ فلانا نہیں، باپ کی جگہ ماں کا نام لیتے ہیں، جو درست نہیں ہے. ہمیشہ باپ کا نام لینا چاہیے. قیامت کے دن لوگ اپنے باپ کے نام سے بلائے جائیں گے. هذا قصدهم من السؤال ليفك الحروف في علم اسمه علم الأباجات، يعني أبجد هوبز حطي كلم صعفص، هذه علم. اس طرح کا سوال کر کے وہ ایک جو علم ہے نا، ابجد حوت حتی کلم صعفص، پھر حروف کا نمبر نکالتے ہیں تاکہ وہاں تک پہنچے اور اس سے آپ کا کو نمبر نکالے. فالحروف لها ارقام، حروف کے نمبرات ہوتے ہیں. فيكتب ارقام مقصود بها حروف، تو ایسے نمبر لکھیں گے جن سے حروف مراد ہوتے ہیں. فيجمع الحروف على البروج على الميلاد على الام فيخرج له هل هذا سماوي ام ارضي ام ترابي ام مائي. تو پھر ان کو لکھ کر کے بروج سے ملائیں گے ستاروں سے اور پھر وہ نتیجہ نکالیں گے کہ آسمانی ہے کہ زمینی ہے، ترابی ہے کہ ارضی ہے کہ مائی ہے، اس طرح سے. هذه امور ما كنت اعرفها، یہ چیزیں ہم نہیں جانتے تھے. حصل في سنة من السنوات عندنا هيئة الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ہمارے ہاں سعودی عرب میں امر بالمعروف نہی عن المنکر ایک ادارہ ہے، تو ایک سال ایسا پیش آیا. فرشحتني جهة العمل التي انا اعمل فيها، اعمل في الهيئة الملكية، قالوا تحضر لهذه الدورة وهذا البرنامج، احد المشائخ سوف يشرح فيه هذا، حتى اذا مسكنا هذا الشخص هل هو ساحر ام انه دجال. تو وہ ایک کورس کرا رہے تھے کچھ دنوں کا حیات الامر والے، تو مجھے، میں جہاں کام کرتا تھا حیات الحیاء الملکیہ رائل کمیشن میں شیخ ملازم تھے، تو کہا گیا کہ آپ جائیے اور ذرا حاضر ہو جائیے تاکہ دیکھیں کہ وہ کیا بتاتے ہیں تاکہ ہمیں آسانی ہو کچھ معلومات لینے میں. فاطلعنا عن قرب بهذه الاشياء. تو پھر جب وہ یہ سب باتیں باریکی سے بتائے تو ہم نے قریب سے ان چیزوں کو جانا. دحرهم الله. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو رسوا کرے جو یہ علم پھیلاتے. كم باقي الاذان؟ 12 دقيقة. اذا خذوا راحة. نكمل السحر اعاذنا الله واياكم من شره واهله بعد هذا، وفي الختام نتوقف حتى نصلي، وبعد الصلاة ان شاء الله نبدا الدرس. 10-11 منٹ بچا ہے، ہم لوگ رک جاتے ہیں، باقی جادو ہی پہ مغرب بعد پھر دوسرا درس ہوگا، جب تک آپ فریش ہو لیجیے.